प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपसे एक सादा सा सवाल पूछूं कि दुनिया का अमीर तरीन शख्स कौन था, तो यकीनन आपका जवाब होगा कारून। भला ऐसा क्यों न हो? इसके खजानों की कुंजियां इतनी भारी थीं कि ताकतवर आदमियों की एक जमात के लिए भी उन्हें उठाना मुश्किल था। तो फिर आप खुद सोचिए, जिसके खजानों की कुंजियां ही इतनी वजनी हों, उसके खजानों का अंदाजा कौन लगा सकता है? लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि कारून असल में कौन था? उसने ये बेशुमार दौलत कहाँ से और कैसे जमा की? और उसके पास ऐसा कौन सा इल्म था जिसने उसे दुनिया का अमीर तरीन शख्स बना दिया? और सबसे अहम सवाल ये है कि कारून की मौत के बाद ये सारा खजाना कहाँ चला गया? और क्या वाकई आज तक कोई इस खजाने तक पहुंच सका है? नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको कारून की पूरी दास्तान तफसील से बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि कारून कौन था। कारून बनी इसराइल से ताल्लुक रखता था और हस्बे नसब वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था। कुरान पाक में भी इस बात का जिक्र मिलता है कि कारून मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में शामिल था, लेकिन उसने अपनी कौम पर सरकशी की। बाज़ रिवायात के मुताबिक कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का करीबी रिश्तेदार था। कुछ उलमा के मुताबिक वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था। नसब के एतबार से देखा जाए तो कारून का सिलसिला हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक जा पहुंचता है, जबकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नसब हजरत इमरान अलैहिस्सलाम से मिलता है। यूं दोनों का ताल्लुक एक ही खानदान से था, लेकिन अफसोस, इतनी करीबी निस्बत के बावजूद कारून ने अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करने के बजाय तकब्बुर और गुरूर का रास्ता इख्तियार किया, और यही गुरूर आखिरकार उसकी तबाही का सबब बना। उलमा के मुताबिक कारून अपनी जिंदगी के इब्तिदाई हिस्से में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का पैरोकार था और वो बहुत ज्यादा इबादत गुजार शख्स था। यहाँ तक कि बाज़ रिवायात के मुताबिक बनी इसराइल में इस जैसी इबादत किसी और की नहीं थी। कहा जाता है कि वो 40 साल तक पहाड़ पर अल्लाह की इबादत करता रहा और उसका शुमार बड़े नेक लोगों में होने लगा। इसकी इबादत और इल्म की वजह से उसे एक खास मकाम हासिल हो गया था, और बाज़ लोग उसे इल्म तौरात का बड़ा आलिम भी कहते थे, क्योंकि वो खूबसूरत आवाज में तौरात की तिलावत किया करता था। लेकिन इसी दौरान इब्लीस शैतान ने उसे गुमराह करने की कोशिश शुरू कर दी। कहा जाता है कि शैतान ने कारून को बहकाने की बहुत कोशिश की, लेकिन इब्तिदा में वो कामयाब न हो सका। फिर एक दिन इब्लीस इंसानी शक्ल में कारून के पास आया और उसके साथ इबादत करने लगा। इब्लीस ने इबादत में कारून से भी ज्यादा मेहनत दिखाई, जिससे कारून को महसूस होने लगा कि इब्लीस इससे ज्यादा इबादत गुजार है। आहिस्ता आहिस्ता इब्लीस ने कारून को अपनी तरफ माइल करना शुरू कर दिया। इब्लीस ने कारून से कहा, हम लोगों के साथ न तो जमात की नमाज पढ़ते हैं और न ही किसी जनाजे में शरीक होते हैं। मेरी राय है कि हमें भी उनके साथ शामिल होना चाहिए, क्योंकि ये भी एक इबादत है। कारून ने उसकी बात मान ली। जब कारून ने ऐसा किया तो बनी इसराइल ने उसकी इबादत को इल्म समझा और वो उसके एहतराम में उसके लिए खाना लाने लगे। इस पर इब्लीस ने कारून से कहा, हम लोगों पर बोझ बन गए हैं। मेरी राय है कि हम एक दिन काम करें और बाकी दिन इबादत करें। फिर इब्लीस ने कारून को मजीद बहकाया और कहा, हम न किसी पर सदका करते हैं और न ही किसी की मदद करते हैं। मेरी राय है कि हम एक दिन काम करें और एक दिन इबादत करें। जब कारून इस मकाम तक पहुंच गया तो शैतान ने उसे पूरी तरह काबू में कर लिया और फिर उसे छोड़कर चला गया। इसी लम्हे से कारून के लिए दुनिया खोल दी गई और वो अपनी साबिका है इबादत, ज़ुहद और तकवा को आहिस्ता आहिस्ता भूलने लगा। वक्त गुजरता गया और कारून दुनिया और माल जमा करने में मशगूल हो गया, यहाँ तक कि उसने ऐसी बेपनाह दौलत इकट्ठी कर ली जिसकी मिसाल पूरी तारीख में नहीं मिलती।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قارون نے یہ دولت حاصل کیسے کی؟ مورخین اور مفسرین کے مطابق اس بارے میں 3 روایات مشہور ہیں۔ پہلی روایت، اس روایت کے مطابق قارون تجارت کیا کرتا تھا، جس میں وہ بہت ذہین اور ماہر تھا۔ اس نے تجارت میں نئے طریقے ایجاد کیے اور بہت جلد بے شمار دولت اکٹھی کر لی۔ دوسری روایت اس کے مطابق قارون کو کیمیا کا علم حاصل تھا۔ کیمیا وہ علم ہوتا ہے جس کے ذریعے ایک چیز کو دوسری چیز میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ قارون کیمیا کے ذریعے تانبے کو سونے میں بدل لیتا تھا، جس کی وجہ سے اس کے پاس بے شمار مال و دولت جمع ہو گئی اور وہ دنیا کا سب سے امیر ترین آدمی بن گیا۔ تیسری روایت یہ ہے کہ قارون کو اسم اعظم کا علم حاصل تھا، جس کے ذریعے اگر وہ کسی چیز کا سوال کرتا تو وہ اسے عطا کر دی جاتی، اور اگر وہ دعا کرتا تو اس کی دعا فوراً قبول ہو جاتی۔ تمام روایات کے بعد ایک بات پر سب متفق ہیں کہ قارون کانوں اور غاروں سے سونا نکالنے کا کام بھی کرتا تھا۔ اس نے اپنے زمانے میں باقاعدہ ایسا نظام قائم کر رکھا تھا جس سے پتھروں کو سونے میں بدلنے کا طریقہ معلوم تھا۔ کہا جاتا ہے کہ قارون کے پاس سونے کے اس قدر ذخائر تھے کہ اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھانے کے لیے 40 طاقتور آدمیوں کی ضرورت پڑتی تھی۔ اسی بے حساب دولت کی وجہ سے قارون تکبر اور غرور میں مبتلا ہو گیا۔ وہ اپنی قوم، اپنے علم اور اپنے رب کو بھول بیٹھا۔ اس نے ریشمی لباس پہننا شروع کر دیے، اپنے کپڑوں میں بے پناہ شان و شوکت دکھانے لگا اور اپنے گھروں کو سونے چاندی سے سجا لیا۔ قارون کے پاس سونے کے دروازے، سونے کے برتن اور سونے سے آراستہ محل تھے، یہاں تک کہ اس کے محلات کے دروازے بھی سونے کے تھے، اور اس کے خزانوں کی کنجیاں عام آدمی کے لیے اٹھانا ناممکن تھیں۔ قارون کے پاس اتنی بڑی جماعت موجود تھی کہ جب اس کے خزانوں کی کنجیاں نکالی جاتیں تو خود ان خزانوں کا حال دیکھ کر لوگ حیران رہ جاتے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم نے قارون کو اتنے خزانے عطا کیے تھے کہ ان کی کنجیاں طاقتور مردوں کی ایک جماعت پر بھاری پڑتی تھیں۔ قارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کہانی اسی وقت شدت اختیار کر گئی جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر زکوٰۃ کا حکم نازل فرمایا۔ یہ حکم حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا اور انہوں نے یہ حکم قارون تک بھی پہنچایا، لیکن قارون نے سب سے زیادہ اسی حکم کا انکار کیا، کیونکہ اسے اپنے مال سے بے حد محبت تھی اور وہ اسے کسی صورت کم نہیں کرنا چاہتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خادم اس کے پاس گئے اور اسے سمجھایا تاکہ وہ اپنے رب کا حکم مان لے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے فرمایا کہ ہر 1000 دینار میں سے 1 دینار اور ہر بکری میں سے 1 بکری اللہ کی راہ میں نکالنی ہوگی۔ شروع میں قارون نے رضامندی ظاہر کی، لیکن جلد ہی وہ اپنے فیصلے سے پھر گیا اور اس کے نفس نے اسے روک لیا۔ وہ اپنے مال میں سے کچھ بھی دینے پر تیار نہ ہوا، یہاں تک کہ قارون نے انتہائی مکاری اور چالاکی کا مظاہرہ کیا۔ اس نے بنی اسرائیل میں سے ایک بدکار عورت کو بلایا اور اسے 1000 دینار اور سونے کا ایک ہار دیا، اور اسے حکم دیا کہ لوگوں کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جھوٹا الزام لگائے۔ اگلے دن لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جمع ہوئے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام باہر تشریف لائے اور لوگوں کو نصیحت کرنے لگے۔ اسی دوران اس عورت کو بلایا گیا، لیکن جب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے کھڑی ہوئی تو وہ کانپنے لگی۔ اس کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو گیا اور اس نے سچ اگل دیا۔ اس نے کہا، اے موسیٰ، اللہ کی قسم، یہ الزام جھوٹا ہے۔ قارون نے مجھے سونا اور دولت دے کر آپ پر بہتان لگانے کا کہا تھا۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام رو پڑے اور اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے میں گر گئے۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ، اگر میں تیرا سچا نبی ہوں تو قارون کو اس کے انجام تک پہنچا دے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی۔
زمین کو حکم دیا گیا کہ قارون کو پکڑ لے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے زمین، قارون کو پکڑ لے۔ زمین نے قارون کو اس کے ٹخنوں تک نگل لیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے زمین، اسے اور پکڑ لے۔ زمین اسے گھٹنوں، پھر کمر اور پھر سینے تک نگلتی چلی گئی۔ قارون چیختا رہا، گڑگڑاتا رہا، لیکن اس کی چیخیں اس کے غرور کو نہ بچا سکیں۔ آخرکار زمین نے قارون کو اس کے خزانوں سمیت مکمل طور پر نگل لیا۔ نہ وہ خود بچ سکا اور نہ ہی اس کا مال اس کے کسی کام آ سکا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، پس ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دھسا دیا۔ پھر اس کے لیے اللہ کے سوا کوئی جماعت نہ تھی جو اس کی مدد کرتی، اور نہ وہ خود کو بچا سکا۔